परवरदिगार आलम का लाख शुक्र कि उसने हमें कुरान और विलायत मोहम्मद वाले मोहम्मद से वाबस्ता रखा, और परवरदिगार आलम ने एक मरतबा हमारे वजूद को एक ख़ास लुत्फ़ व करम इनायत फरमाया कि हम जवारे इमामैन जवादैन के में तशरीफ़ फरमा होकर और एक मजलिस अज़ा मुनक़िद कर रहे हैं, और इमाम हुसैन और मासूमीन अलैहिस्सलाम की मज़लूमियत पर कुछ आंसू रवा कर रहे हैं। ये आंसू इतनी अहमियत का हामिल है कि एक मरतबा अल्लामा मजलिसी ने इस वाक़े को नक़ल किया। अल्लामा मजलिसी ने इस बात को नक़ल किया, अल्लामा मजलिसी के हवाले से उलमा ने नक़ल किया, और अल्लामा मजलिसी ने उस शख्स के वाक़े को नक़ल किया कि अय्याम अदा शुरू है, और अय्याम अदा के शुरू होते ही एक आदमी इस रिवायत को बयान कर रहा है कि जिसकी आँख से मच्छर की या मक्खी के पर के बराबर भी अगर एक आंसू निकल जाता है, नतीजा क्या है कि उस पर जहन्नुम की आग खराब हो जाती है। जब उस मुतासिर शख्स ने इस रिवायत को सुना, उसका इस्तेज़ा किया, मजाक बनाया कि कैसे मुमकिन है कि इंसान के गुनाह मिट जाए, ख़त्म हो जाए और उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाए। अब वो जाता है अपने घर पर, आराम करता है, ख्वाब में क्या देखता है, आलम महशर है, और आलम महशर में उस पर प्यास का शदीद गलबा है, और एक तरफ कौसर है और कौसर से लोग सैराब हो रहे हैं। ये आगे बढ़ता है, क्या देखता है कि 3 अशख़ास वहाँ पर खड़े हुए हैं। पूछता है कि कौन कौन है, कहा कि एक मरतबा तारुफ़ करवाया जाता है, रसूल खुदा हैं, जनाब अमीर हैं और जनाब सैयदा हैं। अब ये जाता है जनाब सैयदा के पास और जनाब सैयदा से अर्ज़ करता है कि सैयदा मैं प्यासा हूँ, आलम महशर है, शिद्दत की प्यास है, आप मुझे कौसर से सैराब करें। तो आप फरमाती हैं क्या तुम इस बात में शक करते हो कि जो शख्स हुसैन इब्न अली पर आंसू बहाए परवरदिगार आलम उसके तमाम गुनाहों को बख्श दे। बस जैसे ही उसने इस बात को सुना, अपने अमल से तौबा की और मजलिस इमाम हुसैन में शामिल हो गया। उलमा ने मजालिस की कुतुब में इस बात को नकल किया कि अगर वो आंसू जो फर्श अज़ा पर बहा जाता है, एक कतरा आंसू अगर जहन्नुम में डाल दिया जाए तो तमाम जहन्नुम की आग बुझ जाएगी। दुरूद पड़ेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। बच्चियाँ मेरे सामने हैं, तो कुछ इन रिवायत का सहारा लेते हुए रसूल खुदा की पहली औलाद एक बेटी की सूरत में, और रसूल खुदा फ़ख्र करते हुए नजर आए। और फिर एक और रिवायत आपसे ही मंसूब की गई कि आपने फरमाया बेहतरीन और खुशकिस्मत वो औरत है कि जिसकी पहली औलाद उसकी बेटी हो। और उसके बाद रिवायत के अंदर और एक जो हम हज़रत मूसा और हज़रत खिज़र का किस्सा मुसलसल सुनते आते हैं कि वहाँ पर एक कत्ल कर दिया, एक मरतबा कश्ती में एक मरतबा सुराख कर दिया, उसके बाद जो गिरती हुई दीवार थी उसको सहारा दिया। वो बयान करना मकसूद नहीं है सिर्फ उसके हवाले से कि जिस बेटे को कत्ल किया था। अब रावी आया और रावी ना आने के बाद कहा कि मौला मुझे बेटी हुई है। इमाम ने अब उसके सामने कहा कि ना तुम्हारे ज़मीन पर चलती है, ना तुम्हारा रिस्क खाती है, तुमसे गैर है। सब कुछ करते करते इमाम ने 2-3 रिवायतें, उसके बाद इमाम ने ये बयान फरमाया कि वो जो बेटा कत्ल किया गया था कि जिसकी वजह से ये मुमकिन था कि वालिदैन इस्लाम से निकल कर कुफ्र की तरफ चले जाएं, परवरदिगार आलम ने उस बेटे के बदले एक बेटी अता की, और इस बेटी से इस दुनिया में 70 अंबिया तशरीफ लेकर। दुरूद पड़ेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। बहुत सारी बेटियां ऐसी होती हैं कि जो बेटों से अफजल होती हैं, जो बेटों से बाबरकत होती हैं। और अब अगर हम सीरत रसूल की तरफ निगाह करें तो लोगों के बहुत बहुत बेटे थे कि एक मरतबा ताने देने वाले आसिफ ने वाल ने ताना दिया कि आप तो अबतर हैं नस्तजीब बिल्लाह, लेकिन परवरदिगार आलम ने सूरह कौसर के ज़रिए से उसके दावे को बातिल किया, और फिर नस्ल रसूल को नस्ल फ़ातिमा के ज़रिए से फ़ातिमा के ज़रिए से करार दिया कि आज दुनिया में जहाँ जहाँ सादात मौजूद है वो औलाद फ़ातिमा है। दुरूद पड़ेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आपके सामने सूरह मुबारक मरियम की तिलावत का शर्फ मैंने और समात का शर्फ आपने हासिल किया। सूरह मरियम की बिल्कुल 12वीं आयत है, उसके आयत का आखिरी हिस्सा व आतैनाहुल हुक्मा सबीहा, व आतैनाहुल हुक्मा सबीहा, हमने उन्हें बचपने में हिकमत अता की। अब ये ताल्लुक़ अगरचे हज़रत ईसा और हज़रत याहिया के दरमियान है कि परवरदिगार आलम ने उनको आगोश मादर में नबूवत भी अता की, हिकमत भी अता की। लेकिन जब हम इस लफ्ज़ सभी की तरफ जाते हैं तो इसी सभी से मिलता हुआ, इसी मादे यानी स्वाद और बा तजदीद के साथ मिलता हुआ इस महीना के जो रजब है, इसको रजबुल असब भी कहा जाता है,
اور اگر ہم معنی الاخبار میں جائیں، اور معنی الاخبار جو کتاب ہے، اس معنی الاخبار میں ایک روایت ہے کہ جناب امیر کے بہت سارے اسماء فلاں قوم کے نزدیک، فلاں قوم کے نزدیک، فلاں قوم کے نزدیک یہ ہے. تو ایک مرتبہ جناب امیر اپنے نام کے متعلق بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ میرا نام سبی بھی ہے، میرا نام سبی بھی ہے. اب راوی نے پوچھا کہ مولا آپ کا نام سبی کیوں ہے؟ امام نے فرمایا کہ جب میں نے سورہ توبہ کی آیات کہ جب ایک صحاب سے لے لی گئی منزل میں، کہ جب وہ جا رہے تھے رسول خدا نے ان کو دی، اور رسول کے پاس جبرائیل یہ حکم لے کر آئے کہ اے رسول کہ اس پیغام کو کوئی نہیں پہنچا سکتا، یہ آپ پہنچا سکتے ہیں، اور رجل من کا یہ وہ شخص پہنچا سکتا ہے کہ جو آپ سے تعلق رکھتا ہو. تو ایک مرتبہ رسول خدا کو جناب امیر نے اپنے ناقے پر سوار کیا، اور جب جناب امیر راستے میں تھے ان صاحب سے وہ آیات لیں، سورہ لیں، اور ایک مرتبہ وہ صاحب واپس پلٹے. ان کو اختیار دیا گیا تھا چاہو تو علی کے ساتھ رہو، علی کے ساتھ رہو، علی پر حاکم بن کے نہیں رہ سکتے. علی کائنات میں وہ شخصیت ہے کہ جس پر حکمت، جس پر حکومت، جس پر یا تو سرفرازی پروردگار عالم کی ہے یا رسول کی ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی شخص علی ابن ابی طالب پر حکم کرا نہیں پائے. درود پڑے گا محمد والی محمد پر. ہر آدمی چاہے کسی کو بھی آپ لے کر آئیں وہ کسی نہ کسی کے ماتحت رہا ہے، لیکن علی ابن ابی طالب رسول کے ماتحت ہیں یا پروردگار عالم کے ماتحت ہیں، اس کے علاوہ کسی اور کے ماتحت نہیں دکھائی دیے طول تاریخ کے اندر. اب جناب امیر جب پہنچے ایک مرتبہ مکہ کی وادی میں، خانہ کعبہ کے اوپر کھڑے ہوئے، اور کھڑے ہونے کے بعد جناب امیر نے سورہ برات کی تلاوت کی، اور یہ کہہ دیا کہ آج کے بعد اس طرح سے برہنہ طریقے سے طواف نہیں کیا جائے گا، جو عہد تھا وہ عہد ہے، اور جس کے پاس عہد نہیں ہے تمام تفصیلات اس کے حوالے سے. تو وہاں پر جناب امیر نے فرمایا کہ مکے والے مجھے سبی کہنے لگے کہ یہ تو سبی ہے، یہ تو بچہ ہے. تو مکے والوں کے نزدیک میرا نام ایک سبی ہے. درود پڑے گا محمد وآل محمد پہ. اور مجلس ایام قریب ہیں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے حوالے سے، اور حق ہے کہ امام موسیٰ کاظم اور امام تقی جواد علیہ السلام کا انسان جتنا ممکن ہو سکتا ہے حق ادا کرنے کی کوشش کرے، کیونکہ یہ اجر مودت ہے، اور اجر مودت ہر مسلمان سے طلب کیا گیا. اور اب اجر مودت کے حوالے سے کہ ایک مرتبہ ایک خاتون ہے کہ جس کا نام ہے حسرت، وہ مدینے میں رہتی تھی، اور جب مدینے میں رہتی دو افراد زعفر اور حبتر، زعفر سے عین فے زعفر، حبتر ہے بے تیر ہم حبتر، ان دونوں کا نام یاد رکھیے گا، زعفر اور حبتر. اب یہ خاتون جو ہے وہ حسرت آتی ہے، اور آنے کے بعد اس کا ارادہ یہ ہے کہ عذر مودت کو انجام دے. تو یہ زعفر اور حبتر کہتے ہیں کہ اہل بیت کا تو کوئی عذر نہیں ہے، کوئی مودت ہی نہیں ہے، وہ جو کچھ بھی تھا وہ رسول کی زندگی میں تھا. جب ان دونوں سے اس خاتون نے اس بات کو سنا، وہ واپس پلٹ گئی. کچھ دنوں کے بعد رسول کی زوجہ ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جب ملاقات ہوئی تو ام سلمہ نے کہا کہ کافی دن ہو گئے اور تم ہمارے پاس نہیں آئی، اور جبکہ عزر مودت تو واجب ہے. تو انہوں نے کہا اسی طرح سے مجھ سے ان دو افراد نے ملاقات کی، اور انہوں نے کہا رسول کی زندگی میں عزر مودت تھا، رسول چلے گئے دنیا سے، عزر مودت بھی ختم ہو گیا. ام سلمہ نے اس بات کو نقل کیا کہ عذر مودت تمام مسلمانوں پر قیامت تک کے لیے فرض ہے، یعنی قیامت تک ہر مسلمان پر عذر مودت فرض ہے. اب یہ عذر مودت ہم کس طرح سے ادا کرتے ہیں، علماء نے اس کے حوالے سے مختلف طریقوں کو بیان کیا. کبھی ایک مرتبہ آپ کم سے کم کیا ہے کہ انسان اپنے ناموں کو اہل بیت کے ناموں پر رکھے، اور پھر کہ جس نام میں محمد، علی، فاطمہ، حسن، حسین اور مہدی ہو، نام ملا کہ جس گھر میں یہ اسماء موجود ہوں گے اس گھر میں کبھی بھی فقر و فاقہ داخل نہیں ہو سکتا. یعنی نام کی برکت، ابھی کچھ بھی نہیں، صرف نام کی برکت یہ ہے کہ یہ نام رکھ لو، اس گھر میں کبھی بھی فقر و فاقہ نہیں آ سکتا. اور ایک اور نام جو پسندیدہ ہے ائمہ کو، وہ کیا ہے؟ علی ہے. کہ اس کے حوالے سے روایت نقل کی گئی کہ امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لو ولد لی میں تو فرزن، کہ میں تو ذکر یا میں تو فرزن، کہ اگر پروردگار عالم مجھے 100 بیٹے بھی عطا کرے تو میں ان 100 بیٹوں کا نام علی رکھوں گا. اتنی نام علی سے محبت ہے. اسی لیے آپ دیکھیے مقتل میں ایک مرتبہ علی اکبر دکھائی دیتے ہیں، ایک مرتبہ علی اوسط دکھائی دیتے ہیں، اور ایک مرتبہ علی اصغر دکھائی دیتے ہیں. درود پڑے گا محمد و آل محمد پر. اور معصومین میں بھی
4 मासूमीन में आपको एक मरतबा अली के नाम की तकरार दिखाई देती है कि कितना पसंदीदा नाम है। कभी नाम मोहम्मद की तकरार है, कभी नाम हसन की तकरार है, कभी नाम अली की तकरार है, लेकिन वो नाम के जिसकी तकरार न हुई वो वाहिद हुसैन इब्न अली का नाम है या वाहिद फातिमा ज़हरा का नाम है। दुरूद पड़ेगा मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। मजलिस का तज़किरा के तामील पर कि इमाम तकी जवाद अलैहिस्सलाम के हवाले से कुछ बहर में से कुछ कतरात आपके सामने, ताकि हम अपने दिल को इस ज़िक्र के ज़रिए से मुनव्वर कर सकें और ये ज़िक्र वो है कि जो क़यामत में हमारी शफ़ाअत का सबब बन सके। दुरूद पड़ेगा मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अगरचे सर्दी हो रही है मालूम है, लेकिन उसके बावजूद ये याद रखिएगा, एक रिवायत है रसूल खुदा क्या फरमाते हैं, इन्ना लिक़त्लिल हुसैन हरारत फ़ी क़ुलूबिल मुमिनीन ला तबरदु अबदा। बेशक क़त्ल हुसैन ऐसी हरारत है जो कभी भी ठंडी नहीं होगी, जो कभी भी ठंडी नहीं होगी। यानी तमाम जो भी चीज़ें हैं, अब इस रिवायत को आप अपने तौर पे समझ सकते हैं। मैं सिर्फ इसलिए कि एक मरतबा जब मजलिस मातम का तज़किरा हो कि फ़लाँ जगह पर मजलिस मुनक़िद होनी है, इंसान हर चीज़ को भूल जाता है, लेकिन मजलिस हुसैन इब्न अली की तरफ अपने कदमों को बढ़ाता हुआ चला जाता है। और अब इसके हवाले से कि ये मजलिस हुसैन के जहाँ पर मुनक़िद होती है, आग़ा जाफ़र शोस्तरी ने इस बात को नकल किया कि अल इजाबत व तहत क़ुब्बते के दुआ कबूल होती है इमाम हुसैन के हरम मुतहर में। वहीं पर उन्होंने इस बात को अपनी किताब ख़साइसुल हुसैनिया में नकल किया। कहते हैं कि जब मजलिस अज़ा मुनक़िद होती है तो जो मजलिस मुनक़िद हो रही है, मजलिस सुनने वाले और मजलिस पढ़ने वाले के दिल में क़ब्र इमाम हुसैन है, और जब मजलिस मुनक़िद हो रही है, दिल में इमाम हुसैन की मोहब्बत है, तो एक मरतबा वहाँ पर भी एक गुंबद पैदा हो गया, एक गुंबद है। अब जब वो दुआ करता है तो वो दुआ भी कभी भी खाली हाथ या रद्द नहीं होती। दुरूद पढ़ेंगे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। इस्लाम के हवाले से तज़किरा करना है, यही माह रजब है कि एक रिवायत के बकौल रजब की 10 तारीख़ को सन 195 हिजरी के अंदर इमाम मोहम्मद तकी जवाद अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। और मासूमीन में अभी मैंने आपके सामने कहा था ना कि मक्के वालों ने एक ताना दिया नस्तजीब बिल्लाह रसूल खुदा को, लेकिन परवरदिगार आलम ने उनकी रसूल खुदा की नस्ल को जनाब सैयदा के ज़रिए से फैलाया। और रिवायत ये बयान करती है, तारीख़ ये बयान करती है कि एक मरतबा इमाम रिज़ा के मुताल्लिक़ भी ये ताना गूंजने लगा कि नाउज़ुबिल्लाह इनका तो कोई बेटा ही नहीं है, इनकी तो कोई नस्ल ही नहीं है। इमाम ने फरमाया कि मेरा बेटा होगा जो इमाम बनेगा। और जब रावी ने पूछा मौला आपका बेटा, तो इमाम ने फरमाया क्या ये कोई शख्स जुर्रत कर सकता है कि वो कहे कि मेरा बेटा होगा और वो इमाम बनेगा। यानी बतलाना मकसूद है कि मेरा बेटा होगा करीब जो इमाम बनेगा। और उस बेटे के हवाले से रिवायत की बयान हुई कि इमाम फरमाते हैं कि शियों के लिए इमाम तकी जवाद से बढ़कर कोई बरकत वाला नहीं है। दुरूद पड़ेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। यानी इमाम तकी जवाद वो हैं कि जो सबसे ज़्यादा बरकत वाले हैं। और जैसे एक मरतबा जनाब अमीर के हवाले से हम ज़ियारत पढ़ते हैं, युफ़र्रिक़ु बैनल हक़्क़ि वल बातिल, कि हक़ और बातिल में फ़ैसला करने वाले, जुदाई करने वाले, और जनाब अमीर को फ़ारूक भी कहा जाता है। इसी तरह से इमाम तकी जवाद के हवाले से मिलता है कि इमाम तकी जवाद युफ़र्रिक़ु बैनल हक़्क़ि वल बातिल, कि इमाम तकी जवाद हक़ और बातिल में जुदाई करेंगे। इमाम हक़ को एक तरफ करेंगे और बातिल को एक तरफ करेंगे। अब ज़रा इमाम तकी जवाद अलैहिस्सलाम के हवाले ज़िंदगी मुलाहिज़ा कीजिए कि 10 रजब विलादत है, जुमे का दिन है, 195 हिजरी है, और इमाम तकी जवाद अलैहिस्सलाम की विलादत होती है। अब जब विलादत हुई तो कुछ आने वाले मुबारकबादी का पैगाम लेकर आते हैं, मुबारकबाद देते हैं और कहते हैं कि इमाम रिज़ा से कहते हैं कि मौला हम ये दुआ करते थे कि खुदा आपको बेटा अता कर दे, और परवरदिगार आलम ने आपको बेटा अता किया। अब हम ये दुआ करते हैं कि खुदा हमें वो वक्त ना दिखाए कि जब कोई हादसे से मुराद आपकी शहादत रोनुमा हो जाए। वहीं अगर हो गई तो कौन इमाम होगा, आपकी बात कौन इमाम है? तो एक मरतबा इमाम ने अपने हाथ से इमाम तकी जवाद अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा फरमाया कि ये इमाम होगा। तो एक मरतबा रावी ने फ़ौरन कहा कि मौला ये तो 3 बरस के हैं। तो इमाम ने फरमाया कि ईसा के बारे में क्या कहोगे? ईसा के बारे में कि ईसा तो 3 बरस से कम थे, लेकिन उसके बावजूद हुज्जत से कायम हुए और उन्हें हुज्जत को कायम किया।
यही आयत इस बात की निशानदेही करते हुए दिखाई देती है, वआतैनाहुल हुक्म सबिया, कि हमने उन्हें बचपने में हिकमत अता की। हमने हज़रत ईसा को बचपने में हिकमत अता की। अब इमाम तकी जवाद अलैहिस्सलाम, एक मुसीबत, एक मज़लूमियत कि जिसका आगाज़ इमाम मूसा काज़िम की शहादत के बाद हुआ, वो क्या है कि जब इमाम मूसा काज़िम की शहादत हुई तो अभी तक एक फ़िरक़ा वो था कि जो मोहम्मद हनफिया की इमामत का कायल हुआ, एक वो फ़िरक़ा बना कि जो एक मरतबा फ़तहिया बना, यानी अब्दुल्ला अफ्ता की इमामत का कायल हुआ। एक फ़िरक़ा वो बना कि जो इस्माइलिया कहलाया, इस्माइल इब्न जाफ़र की इमामत का कायल हुआ। अब इमाम मूसा काज़िम की इमामत के बाद एक और फ़िरक़ा मारिद वजूद में आया, उस फ़िरक़े का नाम है फ़िरक़ा वाक़िफ़िया। वाक़िफ़ियत तवक्कुफ़ करने वाले, ठहर जाने वाले। ठहरने की वजह के तीन बुनियादी अफराद, तीन अफराद थे ख़ास तौर पर कि जिन्होंने इस मज़हब या फ़िरक़े वाक़िफ़िया की बुनियाद रखी। इमाम मूसा काज़िम के ने जिनको वकील बनाया था, उनके पास इमाम का बहुत सारा माल, कनीरे और ज़मीन जायदाद वगैरह थी। उन्होंने इस माल की खातिर इमाम अली रिज़ा अलैहिस्सलाम की इमामत का इनकार किया। नतीजा क्या हुआ? एक फ़िरक़ा वाक़िफ़िया मारिद वजूद में आया और कसरत से एक ग्रोह कि जो इमाम मूसा काज़िम की इमामत का एतक़ाद रखने वाला था, इमाम रिज़ा की इमामत से मुनहरिफ हो गया। और उसके बाद फिर वही सामना इमाम रिज़ा के बाद इमाम तकी जवाद अलैहिस्सलाम को करना पड़ा, और इमाम तकी जवाद अलैहिस्सलाम के ज़रिए से ये फ़िरक़ा अपनी इंतहा पर पहुँचा। बहुत कम आसार इसके जो है वो बाकी रहे। अब इमाम तकी जवाद अलैहिस्सलाम के एक मरतबा हारून गैर रशीद है, उसने एक मरतबा इरादा किया अपनी बेटी उम्मुल फ़ज़ल से इमाम तकी जवाद अलैहिस्सलाम का निकाह किया जाए। और अब जब वो इरादा कर चुका तो अब्बासी आए, और अब्बासी उलमा, जो मुहद्दिसीन, जो बड़े थे कबीलों के सरदार, उन्होंने कहा ये क्या कर रहे हो भाई, हमने पहले अली इब्न मूसा रज़ा की वलीअहदी पर अपनी नाराज़गी का इज़हार किया था, लेकिन तुमने इसको कबूल ना किया। वो तो शुक्र है खुदा का, वो कहने लगे कि वो तो अल्लाह का शुक्र है। यानी एक मरतबा कोई चोरी करने वाला अगर चोरी करता है और चोरी में कामयाब हो जाए तो वो भी अल्लाह का शुक्र अदा करता हुआ दिखाई देता है। बात पहुँच रही है इंशाअल्लाह आप तक। तो उसने कहा कि उन्होंने कहा कि भाई तो अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने क्या किया, इमामत को और ये खिलाफत को हम तक रखा और उनसे इमाम रिज़ा के ज़रिए से हमें महफूज रखा। अब तुम इमाम तकी जवाद को क्या करें, हम पर मुसल्लत कर रहे हो, और नतीजा क्या है? नतीजा ये होगा कि जब ये दामाद बनेंगे, तवज्जो के साथ, तवज्जो इसी जुमले पर, ये दामाद बनेंगे, नतीजा क्या होगा कि हुकूमत इनकी तरफ मुंतकिल हो जाएगी, हुकूमत इनकी तरफ मुंतकिल हो जाएगी। तारीख में कुछ ऐसे अफराद भी थे कि जिन्होंने रसूल खुदा को बेटी दी, जिन्होंने रसूल खुदा की बेटी दी, और कुछ ऐसे थे कि जिनको रसूल ने अपनी बेटी दी। पड़ेगा मोहम्मद वाली मोहम्मद। इमाम तकी जवाद के सामने उन्होंने कहा कि भाई अगर तुम देना ही चाहते हो, इतना कमसिन है, तो कम से कम किसी मोअल्लिम का एहतमाम करो ताकि वो इल्म आदाब के तरीक़े सीखे, और जब मुख्तलिफ़ फ़नून से आश्ना होगा तब जाके देखेंगे। कहा कि अच्छा ऐसा है कि फिर मैं इल्मी मनाज़िर का एहतमाम करता हूँ, उसमें अगर इमाम तकी जवाद कामयाब ना हुए तो जैसे तुम कहते हो वैसे ही होगा, और अगर कामयाब हो गए तो जो मैंने इरादा किया है वही होकर रहेगा। अब एक मरतबा तमाम उलमा जो ज़माने के फ़ुज़ला थे, तमाम उलमा और फ़ुज़ला थे, अब यहाँ पे फ़ुज़ला बेमाने जो हटके थे, क्योंकि इल्म वो है कि जो दर आले मोहम्मद से लिया जाए, इल्म वो है कि जो दर आले मोहम्मद से ली जाए, क्योंकि रसूल खुदा का ये फरमान है कि जो शख्स हिकमत को लेना चाहता है फलियात बाबिहा, वो दरवाजे पर आए, और अहले बैत अलैहिस्सलाम वो है कि जिनको बाबुल्लाह के नाम से याद किया गया। दुरूद पड़ेगा मोहम्मद वाली मोहम्मद। अब एक मरतबा मजलिस मुनक़िद हुई, महफिल मुनक़िद हुई, और जब महफिल मुनक़िद हुई तो मुख्तलिफ सवाल करने वाले सवाल कर रहे हैं। उनमें अपने ज़माने का बहुत बड़ा याही इब्न अक़सम भी मौजूद है। उसने कहा कि यब्न रसूलुल्लाह, अगर इजाज़त है तो मैं भी कुछ सवाल करूँ। इमाम ने कहा कि हाँ सवाल करो। तो उसने कहा, अब उसको ये था कि अपने ज़ोम में, अपने गुमान में ये था कि अगर मैं इमाम से नमाज रोज़े के बारे में सवाल करूँगा, इमाम आसानी से जवाब दे दूँ। अब उसने हज के बारे में सवाल किया कि बताइए कि अगर कोई शख्स हालत एहराम में या हज के मौके पर शिकार करे तो उसके बारे में आप क्या कहते हैं? अब इमाम ने कहा कितना नाक़िस सवाल है, कितना नाक़िस सवाल है। एक मरतबा फ़ौरन झुंझलाया, कहें क्या मतलब है? इमाम ने बताया कि हिल में था या हरम में था, हिल में था या हरम में था।
حالت احرام میں تھا یا بغیر حالت احرام کے تھا، ایک مرتبہ اپنے ارادے پہ مصر تھا یا اپنے ارادے پہ پشیمان تھا، ایک مرتبہ تو آزاد تھا یا غلام تھا، ایک مرتبہ اگر اس نے جو شکار کیا پرندوں کا کیا یا انڈا دینے والوں کا کیا، ایک مرتبہ وہ غلام تھا یا آزاد تھا، تائب ہے یا مصر ہے۔ اب ایک مرتبہ ایک سوال سے امام نے 21 شقیں بیان کی۔ اب وہ ایک مرتبہ میں اپنے زبان میں اردو میں کہوں کہ بغلیں جھانکنے لگا، ارے میں تو اس کے سامنے ایک سوال لے کر آیا تھا لیکن اس نے ایک سوال سے بھی علم کی شاخوں کو بہا دیا۔ درود پڑے گا محمد و آل محمد۔ اس نے تو ایک سوال سے بھی علم کے دریا بہا دیے۔ اب جب عاجزی ان کی ساری کا مظاہرہ کیا، کہا کہ مولا مجھے نہیں معلوم، امام نے 21 جو شقیں تھیں ان تمام کا جواب دیا۔ اب عقد منعقد ہونے لگا، اور وہ جو ہم رشتے زواج میں جو علماء جو خطبہ پڑھتے ہیں الحمدللہ کے ذریعے سے، وہ خطبہ امام تقی جواد علیہ الصلوۃ والسلام کا تعلیم کیا ہوا ہے، اور اسی کو جو ہے وہ عموماً کیا ہوتا ہے نکاح کی محفل میں تبرک کے طور پر اجرا کیا جاتا ہے، جاری کیا جاتا ہے۔ اب جب محفل ختم ہونے لگی تو محفل ابھی ہو رہی ہے، امام نے 500 درہم پر جو اچھے درہم تھے، جتنا حق میں جناب سیدہ کا تھا، اسی کے مطابق ام الفضل جو ہارون کی بیٹی تھی، مامون کی بیٹی تھی، اس سے جو ہے وہ کیا کیا، اس سے رشتہ منسلک ہوا، اور اس کے بعد ایک اہتمام کیا گیا کہ زیورات آئے، سکے، چاندی، ہر ایک اس کے مراتب کے طرف سے تقسیم ہونے لگے۔ اب یحییٰ ابن اقسم نے ہاتھ جوڑے، کہا کہ مولا شقیں جواب، امام نے جواب دیا۔ امام نے کہا کہ اگر میں تجھ سے کچھ سوال کروں، تم سے سوال کروں، کہا کہ مولا ابھی کیا تھا اپنے زوم میں، اپنے دعوے میں کہ مجھ سے بڑھ کر کوئی عالم نہیں ہے، لیکن فوراً ہی اپنی شکست کا ایک مرتبہ اعتراف کیا اور کہنے لگے کہ مولا آپ مجھ سے سوال کریں، اگر مجھے جواب آتا ہوگا تو میں آپ کو جواب دوں گا، اور اگر نہیں آتا ہوگا تو آپ سے اپنے علم میں اضافہ کرتے ہوئے دکھائی دوں گا۔ اب امام نے اسے سوال کیا کہ بتاؤ کہ ایک شخص نے ایک خاتون پر رات کے پہر میں نکاح کی، وہ اس پر حرام تھی، صبح میں اس کی طرف نگاہ کی حلال تھی، پھر ظہر کے وقت نگاہ کی تو حرام تھی، عصر کے وقت نگاہ کی تو حرام تھی، پھر حلال ہو گئی، پھر حرام ہو گئی، پھر حلال ہو گئی، پھر حرام ہو گئی، یعنی ایک رات سے لے کر دوسری رات تک اس پر 21 حالتیں گزری ہیں یا 15 حالتیں گزری ہیں کہ کبھی حلال ہوتی ہے یا حرام ہو جاتی ہے۔ اب ایک مرتبہ وہ اپنے ہاتھوں کو جوڑ کے کہنے لگا کہ مولا میرے پاس تو اس چیز کا علم نہیں ہے، تو امام نے ان 15 یا 21 فقہوں کا تمام اس کو جواب عطا کیا۔ امام کے فضائل کے حوالے سے ایک اور بات نقل کی جاتی ہے کہ راوی یہ کہتا ہے کہ میں عسکرین کی امزاد کر کے آئے، محلہ عسکر سامرہ، وہاں پر تھا تو مجھے پتہ چلا کہ ایک شخص لایا گیا ہے شام سے کہ جس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، نبی ہونے کا دعویٰ کیا ہے۔ میں اس کے پاس گیا، اور جب میں اس کے پاس گیا تو میں نے پوچھا بھائی، میں نے اس کو جب دیکھا تو ایسا لگ رہا تھا کہ عقل مند شخص ہے، عقل رکھنے والا ہے، فہم رکھنے والا ہے۔ میں نے اس سے پوچھا بھائی تم اتنے عقل رکھنے والے ہو، نبوت کا دعویٰ کر رہے ہو؟ اس نے کہا میں نے نبوت کا دعویٰ ہی نہیں کیا، اپنا قصہ بیان کروں۔ اس نے کہا کہ میں وہ جگہ کہ جہاں پر شام میں سر امام حسین کو رکھا گیا وہاں پر عبادت کرتا تھا، ایک شخص آیا میرے پاس اور اس نے کہا کہ میرے ساتھ چلو۔ اب وہ مجھے اپنے ساتھ لے کے چلا، کچھ قدم نہ چلا تھا کہ ایک مرتبہ میں ایک مسجد پہنچا، تو اس نے کہا کہ اس مسجد کو پہچانتے ہو؟ میں نے کہا کہ مسجد کوفہ ہے۔ انہوں نے نماز پڑھی اور میں نے ان کے ساتھ نماز پڑھی۔ اس کے بعد چند قدم چلا کہ ایک مرتبہ میں مدینے پہنچا، مدینے میں قبر رسول کے پاس پہنچا، رسول خدا کی زیارت انجام دی اور قبر رسول کے پاس نماز انجام دی۔ کچھ قدم آگے بڑھا کہ ایک مرتبہ میں خانہ کعبہ کے پاس پہنچا، خانہ کعبہ کا طواف انجام دیا، اور ایک مرتبہ کچھ قدم کیا دوبارہ سے میں اسی مقام پر کہ جہاں میں عبادت کے لیے آیا تھا واپس اپنے مقام پر پہنچ گیا۔ ایک سال گزرا اور ایک سال گزرنے کے بعد وہی شخص مجھے دوبارہ اسی مقام پر دکھائی دیا۔ اب انہوں نے کہا کہ وہی عمل انجام دینا چاہتے ہو؟ میں نے دوبارہ سے ان کے ساتھ اس عمل کو انجام دیا کہ وہاں سے نکلے، کوفہ ہے، کوفہ سے مدینہ، مدینہ سے مکہ، اور اس کے بعد دوبارہ سے اسی مقام پر پلٹ گئے۔ جب وہ جانے لگے تو میں نے ان سے عرض کی کہ آپ کون ہیں، اپنا تعارف کروائیے۔ تب انہوں نے اپنا تعارف کروایا کہ میں محمد ابن علی ابن موسیٰ ابن جعفر ابن محمد ابن علی ابن حسین ابن علی ابن ابی طالب ہوں۔ اچھا، یہ شجرہ ایسا ہے کہ جس کے متعلق یہ بیان کیا جاتا ہے کہ جو ہم سلسلہ الذہب نہیں پڑھتے ہیں، اس کے متعلق علماء اہل سنت میں سے ایک عالم دین یہ نقل کرتا ہے کہ اگر اس ذکر کو جس میں شجرہ آل محمد موجود ہے، اگر کسی مجنون کو یہ حفظ کروا دیا جائے تو اس کی عقل زائل نہ ہوگی۔
اس کی عقل زائل نہ ہوگی، یہ اسم کی وہ برکت ہے۔ میں نے بیان کیا نا کہ اسم کی برکت یہ ہے کہ اگر نام محمد علی فاطمہ حسن حسین رکھ لیا جائے تو کبھی فقر نہ آئے گا۔ اور یہاں پر یہ صاحب کہتے ہیں کہ اگر جس کی عقل زائل ہو رہی ہو اس کو یہ نام رٹوا دیے جائے، حفظ کروا دیا جائے، توجہ کے ساتھ حفظ کروا دیا جائے تو اس کی عقل زائل نہیں ہوتی۔ یہی تو وجہ ہے کہ ہم بچپنے سے اپنے بچوں کو کبھی محمد، کبھی علی، کبھی فاطمہ، کبھی حسن، کبھی مہدی کے نام رٹواتے ہیں، یاد کرواتے ہیں، اور اس طرح سے کہ باپ کا نام بعد میں یاد ہوتا ہے، پہلے محمد اور علی کا نام یاد ہوتا ہے۔ درود پڑے گا محمد و علی محمد۔ نام تاریخ نے امیہ ابن علی رکھا، بیان کیا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ میں مدینے میں امام تقی جواد کے پاس حاضر ہوا اور خانوادے کے افراد بھی موجود تھے، چچا بھی ہیں، سب کو ایک پورا قبیلہ ہے۔ امام کے پاس جب حاضر ہوا تو امام نے کنیز سے کہا کہ ان سے کہو کہ جا کر ماتم کریں، ان سے کہا کہ جا کر ماتم کریں۔ ماتم رکھا ہوا، اگلے دن پھر جب آئے امام نے کہا کہ جا کے ان سے کہو کہ ماتم کریں۔ میں نے پوچھا کہ مولا کس پر ماتم و من، کس کا ماتم؟ تو امام نے فرمایا ابو الحسن، امام رضا کا ماتم، کہ امام رضا خراسان میں ہیں، لیکن امام تقی جواد مدینے میں اپنے بابا کی مجلس منعقد کروا رہے ہیں۔ عزیزو، ہمارا سفر زیارت کا ہوتا ہے۔ اس سفر زیارت میں ہم نجف بھی آتے ہیں، کاظمین بھی آتے ہیں، سامرہ بھی جاتے ہیں، کربلا بھی جاتے ہیں، لیکن جب کسی کو ہم بتاتے ہیں کہاں جا رہے ہو، کربلا جا رہا ہوں، ساری زیارتیں کرتے ہیں، لیکن جو زیارت مقدم ہوتی ہے، بڑھ کر ہوتی ہے، وہ کربلا کی زیارت ہوتی ہے کہ کربلا جا رہا ہوں، کربلا جا رہا ہوں۔ حسین ابن علی کا نام آتا ہے تو ایک مرتبہ آنکھوں سے بے ساختہ اشک روا ہو جاتے ہیں۔ یہ نام حسین کی مظلومیت ہے، یہ نام حسین کی مظلومیت ہے۔ ایک موقع وہ بھی آیا کہ معتصم نے ام الفضل کے ذریعے سے انگور کے دانوں میں زہر بھجوایا، اور جب امام نے انگور تناول کیے، اب ایک مرتبہ آہستہ آہستہ امام کے وجود میں، امام کے جذب مطہر میں وہ زہر سرایت کرنے لگا، اور جب زہر سرایت کرنے لگا، شہادت کا وقت قریب آیا تو ایک مرتبہ امام نے اسرار امامت امام علی نقی کے حوالے کیے، امام علی نقی کے حوالے کیے، شہادت کا وہ وقت بھی ہے۔ اب یہی مقابر قریش، اس علاقے کو مقابر بنی قریش بھی کہا جاتا ہے، مدینۃ السلام کے نام سے بھی ہے، کاظمیہ بھی کہا جاتا ہے۔ امام کی آمد سے پہلے یہ مدینۃ السلام تھا، لیکن امام کی آمد کے بعد یہ کاظمین کہلائے جانے لگا کہ اب یہاں پر ایک مرتبہ امام علی نقی اعجاز امامت سے آتے ہیں اور امام تقی جواد کو اپنے جد کے پہلو میں دفن کرتے ہیں۔ کہاں پر؟ اپنے جد امام موسیٰ کاظم کے پہلو میں دفن کرتے ہیں۔ میں کہوں گا کہ مولا ہم گناہگار ہیں، ہم خطاکار ہیں۔ امام علی نقی و اعجاز امامت آئے اور آنے کے بعد آپ کو آپ کے جد کے پہلو میں دفن کیا، لیکن سلام ہو اس غریب حسین مظلوم پر کہ جو کربلا کے بیابان میں دفن کیا گیا۔ اور اب ایک مرتبہ مظلومیت امام تقی جواد کیا ہے کہ یہ جو زہر ہے نا، زہر کیا کرتا ہے؟ زہر ایک مرتبہ جسم کے اندر حرارت کو پیدا کرتا ہے، گرمی کو پیدا کرتا ہے، اور جب گرمی حرارت کو پیدا کرتا ہے، نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ جگر پر، معدے پر جب اثر آتا ہے تو پیاس کی زیادہ طلب ہوتی ہے، اور جب پیاس کی طلب ہوتی ہے تو میرا دل یہ کہتا ہے کہ امام علی نقی اپنے بابا کے پاس اگر ہوتے، یا وہ جو مصاحب ہوگا، جو غلام ہوگا، وہ امام کے سامنے بار بار کوزہ آب پیش کر رہا ہوگا تاکہ زہر کا اثر زیادہ نہ ہو بلکہ کم سے کم ہو جائے۔ میں کہوں گا کہ مولا وقت آخر آپ کو پانی میسر آیا ہوگا، لیکن ہائے مظلوم حسین، ہائے غریب حسین۔ ایک مرتبہ جب سید سجاد کوفہ پہنچے ہیں، اور کوفہ پہنچنے کے بعد سید سجاد نے اپنا تعارف کروایا کیسے؟ انا ابن من قتل صبرا، میں اس کا بیٹا ہوں کہ جس کو طریقہ صبر سے قتل کیا گیا۔ طریقہ صبر کیا ہے؟ مجمع البحرین میں نقل کیا گیا کہ رسول خدا نے منع کیا کہ کسی بھی جانور کو طریقہ صبر سے نہ مارو۔ زمانے جاہلیت میں جب شکار کرنا کسی کو مقصود ہوتا تو جانور کو چاروں طرف سے گھیر لیتے، اور جس کے پاس جو ہتھیار ہوتا وہ جانور پر مارتا، کسی کے پاس جو ہتھیار ہے وہ اس سے مارتا۔ امام فرما رہے میں اس کا بیٹا ہوں کہ جس کو طریقے صبر سے شہید کیا گیا۔
اب کربلا میں ایک مرتبہ لشکر اعداء نے حسین کو چاروں طرف سے گھیر لیا. جس کے پاس جو ہتھیار ہے وہ حسین پہ برساتا ہے, جس کے پاس نیزے ہیں وہ نیزے مارتا ہے, جس کے پاس تیر ہے وہ تیر برساتا ہے, جس کے پاس تلوار ہے وہ تلوار برساتا ہے. ایسا لگتا ہے کہ اگر کربلا میں کسی کے پاس کچھ نہ ہوگا وہ جلتی ہوئی خاک حسین پر پھینکتا جاتا ہوگا. ہاں عزیزو, ایک وقت وہ بھی آیا کہ ایک مرتبہ حسین دشت کربلا میں, دشت نینوا میں تنہا رہ گئے. ارباب مقاتل نے اور علماء نے اس بات کو بیان کیا کہ جب شمر کند خنجر لیے ہوئے آگے بڑھا تو آگے بڑھنے کے بعد ایک مرتبہ حسین کے سینے پر سوار ہوا. کند خنجر ہے اور حسین ہے. دور سے تل زینبیہ پہ زینب یہ منظر دیکھ رہی ہے. اب ایک مرتبہ کیا ہوتا ہے کہ ایک مرتبہ جب اپنے لبوں کو شمر قریب کرتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ حسین اس وقت دعا کر رہے ہیں امت کے لیے, اور ساتھ ہی ساتھ ارباب مقاتل نے, ارباب ممبر نے اس بات کو نقل کیا کہ امام کسی کو پکارتے ہیں تو کس کو پکارتے ہیں؟ عباس عباس عباس, ہر صدا پر عباس کو پکارتے جا رہے ہیں. اب ایک مرتبہ ظلم کا یہ خنجر جب روا ہوا, روا ہونے کے بعد ملعون شمر سر حسین کو زلفوں سے تھاما ہوا جب پسر سعد کے پاس آیا تو اس کا وجود تھر تھر کانپ رہا ہے. تو ایک مرتبہ پسر سعد نے کہا, ارے اب کیوں کانپ رہا ہے؟ حسین کا کام تو تم تمام کر دیا, حسین کو قتل کر دیا, حسین کو ذبح کر دیا. وہ کہتا ہے کہ جب میں حسین کو ذبح کر رہا تھا تو مجھے محسوس ہوتا تھا کہ خنجر کے تلے کسی کا ہاتھ موجود ہے, اور شاید اس کی صدا یہ ہو, اے شمر میرے حسین کو ذبح نہ کر, میرے حسین کو چکیاں پیس پیس کر پالا. وويل على المسموم, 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 وويل على المسموم.